बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल एमजेड स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। आज 28 सितंबर 2019 है। सऊदी अरब का ताज़ा तरीन खबरनामा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी सऊदी अरब के हवाले से लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट हासिल करना चाहते हैं, आप हमारे चैनल एमजेड स्टूडियो को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो आइए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। इकामा टैक्स की मुआफ़ी 7 लाख गैर मुल्की मुलाजमीन का फ़ायदा। सऊदी हुकूमत की जानब से सनती इदारों में गैर मुल्की कारकुनान पर मुकर्रर फ़ीस 5 बरस तक सरकारी ख़जाने से अदा करने के फ़ैसले से 7,12,902 गैर मुल्की कारकुनान को फ़ायदा होगा। वाज़ेह रहे कि फ़ीस मुआफ़ी का फ़ैसला शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की ज़ेर सदारत काबीना के इजलास में किया गया। इसका बुनियादी मकसद सनत के शोबे को फ़रोग देना और सनत की तरक्की की राह में हायल बुनियादी रुकावटें दूर करना है। सऊदी जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात के मुताबिक मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में 6,44,590 अरकान और कानकुनी शोबे में 63,312 गैर मुल्की कारकुनान मौजूद हैं। ये अदादो शुमार इस साल पहले 6 महीनों के हैं। सनती इदारों में गैर मुल्की कारकुनान पर मुकर्रर फ़ीस की मुआफ़ी 1 अक्टूबर 2019 से लागू हो जाएगी। याद रहे कि सऊदी हुकूमत ने गैर मुल्की कारकुनों पर फ़ीस का फ़ैसला मकामी शहरियों को रोज़गार के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े फ़राहम करने के लिए किया था। मकसद ये था कि गैर मुल्की कारकुनों की लागत बढ़ने पर प्राइवेट कंपनियों के मालिकान सऊदी बाशिंदों को तरजीह दें। सरकारी प्रोग्राम के मुताबिक नई रियायत से वही कंपनियां फ़ायदा उठा सकेंगी जिनके यहाँ सऊदी कारकुनों की तादाद या तो गैर मुल्की मुलाजमीन से ज़्यादा होगी या उनके बराबर होगी। ये फ़ैसला उन इदारों पर नाफज होगा जो सनती लाइसेंस हासिल किए हुए होंगे। सऊदी अरब में गैर मुल्की सियाहों पर अबाया की पाबंदी ख़त्म। सऊदी अरब ने मईशत पर तेल के इन्हिसार को कम करने और सियाहत को फ़रोग देने के लिए पहली मरतबा सियाहती वीज़े जारी करने का ऐलान किया है। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP के मुताबिक सऊदी अरब में सियाहत के सरबरा अहमद अल खतीब ने कहा कि सऊदी अरब को बैन अवी सियाहों के लिए खोलना हमारे मुल्क के लिए एक तारीखी मौका है। उन्होंने कहा, सियाह हमारे सियाहती ख़जाने को देखकर हैरान होंगे। हमारे पास यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज की 5 साइट्स हैं, मुतहर्रक कल्चर है और सांस रोक देने वाले कुदरती मनाजर हैं। ब्लूमबर्ग न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब हफ्ते को 49 ममालिक के लिए ऑनलाइन सियाहती फ़ीज़ों की दरख्वास्तें मौसूल करना शुरू करेगा। अहमद अल खतीब ने यह भी कहा कि उनका मुल्क लिबास के हवाले से गैर मुल्की खवातीन पर आयद की गई पाबंदियों में भी नरमी करेगा, जिसके तहत वो सऊदी खवातीन के बरक्स बुरके के बगैर भी बाहर घूम सकेंगी। तहम उनका कहना था कि उन्हें उम्मीद है कि गैर मुल्की खवातीन मौजू लिबास का इंतखाब करेंगी। ख्याल रहे कि इससे पहले सऊदी अरब में सिर्फ वहाँ काम करने वाले गैर मुल्कियों, उनके अहलो अयाल और हज उम्रा के लिए मक्का और मदीना आने वाले मुसलमानों के लिए वीज़े जारी किए जाते थे। सऊदी हुकूमत का कहना है कि 2030 तक सियाहत का मुल्की पैदावार में हिस्सा 3% से बढ़कर 10% तक पहुँच जाएगा। हर साल 10 करोड़ सियाह सऊदी अरब का विज़िट करेंगे और इससे 10 लाख अफराद को रोज़गार मिलेगा। सऊदी अरब में मजीद फौज भेजेंगे वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी वजीर दिफा माइक एस्पर के दरमियान होने वाले टेलीफोनिक राब्ते के बाद अमरीकी वजारत दिफा ने एलामिया जारी करते हुए कहा, जबकि मजीद 200 अमरीकी फौजी तैनात किए जाएंगे। सुबक वेबसाइट के मुताबिक पेंटागन से जारी होने वाले एलामिया में कहा गया कि 14 सितंबर को सऊदी तेल तंसीबात पर तारीख के सबसे बड़े हमले के बाद सऊदी अरब के दिफाई निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए इजाफी इकदाम किए जाएंगे। अमरीकी फ़ौज ने एलामिया में तवज्जो दिलाई कि इजाफी अफवाज सरकारी अहकामात की तामील के लिए तैयार है। इसका मतलब ये लिया जा रहा है कि बहरानी सूरत हाल पैदा होने पर बर्क रफ्तारी से इजाफी फ़ोर्स सऊदी अरब भेजी जा सकती है। उन्होंने कहा कि सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी वजीर दिफा मार्क एस्पर ने अमरीकी अफवाज सऊदी अरब भेजने के लिए इंतजामात पर बातचीत की। अमरीका सऊदी अरब के दिफा के लिए अपने अफवाज भेजने की कार्रवाई कर रहा है। सऊदी मीडिया के मुताबिक दोनों वज़रा ने कहा कि अरामको तेल तंसीबात पर हमला पूरी दुनिया के खिलाफ खतरनाक अमल है। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने तवज्जो दिलाई कि आलमी बरादरी को अरामको तेल तंसीबात पर हमले पर ठोस मौक़िफ़ इख्तियार करना होगा। ये आलमी अमन व सलामती की हिफाजत के लिए ज़रूरी है।
وہ امریکی وزیر دفاع سے ٹیلی فون پر بات چیت کر رہے تھے۔ گولف ٹورنامنٹ میں سعودی لڑکیاں بھی شامل۔ عرب گولف ٹورنامنٹ 20 فار یوتھ اور 11 فار گرلز مصر کے دارالحکومت قاہرہ کے ڈریم لینڈ اسٹیڈیم میں منعقد ہوگا، جس میں سعودی گولف آرگنائزیشن شرکت کرے گی۔ اس ٹورنامنٹ کی خاص بات یہ ہے کہ سعودی عرب کی تاریخ میں پہلی بار لڑکیوں کی ٹیم گولف ٹورنامنٹ میں حصہ لے گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اس ٹورنامنٹ میں 2 اور ٹیمیں شریک ہوں گی، جن میں سے ایک 15 سال اور دوسری 13 سال سے کم عمر کے لڑکوں پر مشتمل ہوگی۔ عرب گولف ٹورنامنٹ میں لڑکیوں کی سعودی ٹیم فاتن القحطانی، رغدہ عیساوی اور لیلا التلمسانی پر مشتمل ہے۔ 15 برس سے کم عمر کے لڑکوں کی ٹیم میں علی البابتین اور 13 برس سے کم عمر کے لڑکوں کی ٹیم میں عمر عبدالعزیز المدیغ اور خالد المدیغ شامل ہیں۔ ٹیم کے کوچ علی بلحارس ہیں، جبکہ قومی ٹیم کی قیادت عبداللہ غدیر کر رہے ہیں۔ علی البابتین 15 برس سے کم عمر لڑکوں کے پہلے راؤنڈ میں دوسرے نمبر پر آ گئے ہیں اور اب وہ فائنل میں پہلی پوزیشن کے امیدوار ہیں۔ سعودی گولف آرگنائزیشن کے ایگزیکٹو چیئرمین ماجد سرور نے عرب گولف ٹورنامنٹ میں سعودی لڑکیوں کی پہلی بار شرکت پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ خوش آئندہ بات ہے کہ سعودی لڑکیاں گولف ٹورنامنٹ میں شرکت کر رہی ہیں۔ سعودی لڑکیاں باصلاحیت ہیں اور اس تجربے سے انہیں گولف سے متعلق تکنیکی معلومات حاصل ہوں گی۔ سعودی خاتون 43,000 ریال سے محروم۔ بینک اکاؤنٹس کے حوالے سے دھوکہ دہی کے واقعات سے دنیا کا کوئی ملک محفوظ نہیں۔ سعودی عرب کی کمشنری جازان میں ایک خاتون جعل سازوں کے ہاتھوں 43,000 ریال گنوا بیٹھی۔ عربی نیوز ویب سائٹ کے مطابق متاثرہ سعودی خاتون نے پولیس میں واقعے کی رپورٹ درج کرا دی۔ جعل سازوں نے اب نیا طریقہ اپنایا ہے، جس میں وہ کسی فرضی کمپنی کے نمائندے بن کر اپنے شکار سے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات حاصل کر کے رقم اپنے اکاؤنٹ میں منتقل کر لیتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ واردات ٹیلی فون اور سوشل میڈیا کا لنک ایپ کے ذریعے لوگوں کو بینک اکاؤنٹ اپ ڈیٹ کرنے کا کہہ کر اکاؤنٹ کی تفصیلات حاصل کر کے کی جاتی تھی۔ جازان کمشنری میں ایک سعودی خاتون نے علاقے کے تھانے میں رپورٹ درج کرائی کہ نامعلوم افراد نے اس کے اکاؤنٹ سے 43,000 ریال نکلوا لیے۔ متاثرہ خاتون کے مطابق نامعلوم ٹیلی فون کال میں، جس کا نمبر بھی غیر معروف تھا، اسے کہا گیا کہ کمپنی نے خصوصی پروموشن سکیم جاری کی ہے، غیر معمولی رعایت کے ساتھ کیش انعامات بھی دیے جائیں گے۔ کال کرنے والے نے بینک اکاؤنٹ کی تمام تفصیلات حاصل کر لیں، جس کی کچھ ہی دیر بعد معلوم ہوا کہ اس کے اکاؤنٹ سے 43,000 ریال نکالے جا چکے ہیں۔ پولیس نے واقعے کی رپورٹ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ خاتون کے شوہر نے بتایا کہ جو کال موصول ہوئی تھی اس کا نمبر کسی دوسرے ملک کا تھا، جس کے بارے میں پولیس کو اطلاع فراہم کر دی گئی۔ اسی اثناء بینکنگ کونسل کی جانب سے کہا گیا کہ صارفین کسی بھی حالت میں کسی اجنبی کو اپنے بینک کی تفصیلات قطعی طور پر فراہم نہ کریں۔ کونسل کے ترجمان کا کہنا تھا کہ ادارے کی جانب سے مسلسل اس بارے میں لوگوں کو آگاہ کیا جاتا ہے کہ دھوکہ بازوں کی باتوں پر بالکل توجہ نہ دی جائے۔ واضح رہے، دنیا کے دیگر ممالک کی طرح بینک اکاؤنٹ اپ ڈیٹ کے فراڈ کا سلسلہ سعودی عرب میں بھی جاری ہے۔ جعل ساز مختلف ذرائع سے لوگوں کو پیغامات ارسال کرتے ہیں جن میں کہا جاتا ہے کہ آپ کا بینک اکاؤنٹ منجمد ہو جائے گا، جس سے بچنے کے لیے فوری رابطہ کر کے اکاؤنٹ اپ ڈیٹ کروائیں۔ عرب ممالک کی مشترکہ فوجی مشقیں بحیرہ عرب میں ختم ہو گئیں۔ جدہ میں عرب ملکوں کی مشترکہ جنگی مشقیں بحیرہ احمر 2 ختم ہو گئیں۔ مشقوں میں سعودی عرب اور بحیرہ احمر کے کنارے واقع ملکوں مصر، اردن، سوڈان، جبوتی، یمن اور صومالیہ کے فوجی دستوں نے حصہ لیا۔ اختتامی تقریب میں سعودی رائل ایئر فورس اور دوسرے ملکوں کی عسکری قیادت نے شرکت کی۔ سعودی وزارت دفاع کی ویب سائٹ پر جاری تصاویر دیکھنے کے لیے آپ ان کا وزٹ کیجیے۔ ایران کی جارحیت عالمی برادری کے لیے ٹیسٹ کیس۔ سعودی عرب نے ایران کی جارحیت کو روکنے کے لیے ٹھوس عالمی کوششوں کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیر خارجہ ابراہیم بن عبدالعزیز الاساف نے نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ حالیہ حملوں اور جارحیت نے ایرانی حکومت کو پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا۔ ہم ایک ایسے بدمعاش اور دہشت گرد نظام سے نمٹ رہے ہیں جو بین الاقوامی امن و سلامتی کے لیے مسلسل خطرہ ہے۔ امریکی خبر رساں ادارے APO اور عرب نیوز کے مطابق الاساف نے مزید کہا کہ ہمیں بہت اچھی طرح علم ہے کہ اس جارحیت کے پیچھے کون کھڑا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ نے تیل تنصیبات پر حملے کو بین الاقوامی قوانین کی صریح خلاف ورزی اور عالمی امن و سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیا۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ ایران پر دباؤ ڈالنے کے لیے ہر دستیاب طریقہ استعمال کرے۔ سب سے مؤثر طریقہ اس کے مالی وسائل منقطع کرنا ہے۔
آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے لیٹسٹ نیوز اپڈیٹس بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اسی طرح سعودی عرب کے حوالے سے معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمارے چینل ایم جے اسٹوڈیو پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے رہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ دوستوں کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔